ولكن رسول الله وخاتم النبيين قال الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمین. ان کے روحوں کا فیضان ہمیں عطا فرما، یا الہی العالمین، تو رحمت کیا تم دربار اے اللہ، ہمارے عجز کا واسطہ تو اپنی بارگاہ سے نہ ہٹا، اے اللہ تیرے غنا کا واسطہ تو اپنی پیشی سے نہ ہٹا، پاستا محمد مصطفیٰ کا اپنے غیر کی طرف متوجہ نہ کرنا، یا الہی العالمین، اور تیرے محبوب کی یاد منائی گئی ہے، اس میں خرابیوں کو میڑ دے، بھلائیوں سے مالا مال بڑا، تو اس کو قبول فرما، اے اللہ جتنے میرے بھائیاں ہیں ان کو قبول، دونوں عالم میں ان کو معزز و ممتاز، کسی کا محتاج پروردگار، یہ جس عقیدت سے مجھے دیکھتے ہیں میں تو اس قابل، یا الہی العالمین، پروردگار ان کی عقیدت کو صحیح بنا، جیسا بنا لاج تیرے ہاتھ، تو یہاں بٹھایا اس گادی کی لاج رکھا، میں جانتا ہوں کہ میں کچھ نہیں، تو بھی جانتا ہے کہ میں کیا، ان کی عقیدتوں کو صحیح کر دے، یہ جس انداز سے مجھے سمجھتے ہیں ویسا ہی کر دے، یہ تیرے بندے ہیں نیک عقیدت رکھتے ہیں، ان کی عقیدتوں کا واسطہ تو مجھ سے راضی، اے اللہ ان کی ہر بلا اور مصیبت کو ٹال، گناہگار بدکار تیری بارگاہ میں دعا دے، یہ مجھ سے تو منتصب کیا ہے، کام تیرے ہی ہاتھ میں، تو ہی بنانے والا، میں ان کو تیرے حوالے کر دوں، اپنی حفاظت میں رکھوں، ان کے ظاہر اور باطن کو منور کروں، تو احیاء دین کے لیے ان کے فیضان کو جاری کروں، سارے عالم میں تیری توحید آدھا دین کو برباد کر، دشمنان دین کو ذلیل و خوار، یا الہی العالمین، گناہگار بچکا ان پر تو رحم فرما، اے اللہ تو رحم فرما، تو ارحم الراحمین، گناہگار کے لیے تیری صفت ہے، اے اللہ تیرے نیک بندے تھے تیرے پاس، گناہگار بدکار عرض برداشت، آج جس تیرے محبوب کا جشن منا ہے اس محبوب کے روح کا واسطہ، ان کے روح کا فیضان ہماری روحوں میں ہے، ان سے ہماری نسبت کو خبیب، اے اللہ تیرے حبیب کی سنتوں کا احیاء کے لیے ہمیں توفیق عطا، اے اللہ تیری عبادت اور اطاعت کے لیے ہمیں چن لے اور اس میں اخلاص عطا، ہمارے اخلاص میں تیری رضا شامل ہے، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا انصرنا على القوم الكافرين، آمين آمين آمين، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه، سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.